बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक, आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। नाज़रीन इकराम, अगर हम अपने माशरे की बात करें, अपनी सोसाइटी की बात करें, तो आप जानते हैं कि ख़वातीन का एक बहुत बड़ा रोल है हमारे माशरे को संवारने में। वो बच्चों की तरबियत से लेकर आपके ख़ानदान की कफ़ालत तक, और कफ़ालत से लेकर आपके तमाम लोगों की लुक आफ्टर तक जो है ख़वातीन का रोल है। इसी बात का अंदाज़ा हम इस अमर से भी लगा सकते हैं कि जब हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का आगाज़ किया, नबी तो वो पैदा होते भी नबी थे, लेकिन जब आपने नबूवत का आगाज़ किया तो पहली वही पर आपने रहनुमाई मांगी या हेल्प मांगी तो हज़रत खदीजतुल कुबरा से, जो उनकी वाइफ थी। और इसी तरह से अगर हम अपने पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस की बात करें तो कायदे मोहम्मद अली जिन्ना ने जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था पाकिस्तान को सेपरेट करने का बरसगीर से, तो उसमें उनका साथ दिया फातिमा जिन्ना ने। और यही ख़वातीन का जो किरदार है हमारे माशरे में, ये आपके सामने है। और काफ़ी ख़वातीन ऐसे हैं, जैसे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बात की जाए तो भले वो पीपल्स पार्टी को लीड करती थी, लेकिन वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में लेक्चरर थी, और हमारे लिए काबिल फ़ख्र है कि शी बिलोंग टू पाकिस्तान। आज हमारे साथ जो खातून मौजूद हैं वो हमारे लिए ज़्यादा काबिल रिस्पेक्ट इसलिए भी हैं कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, और साथ ही साथ वो समाजत से मुंसलिक हैं। उनके दिल में समाजी दर्द बहुत ज़्यादा है। उन्होंने अपने इलाके में चेंज के लिए बहुत काविश की, अपने ख़ानदान को इनकरेज किया कि आप समाजी वर्क करें, सोशल वर्क पर काम करें। वो ब्रॉडफुड में रहती हैं और ब्रॉडफुड के एग्जेक्टिव भी हैं। वहाँ की जो कौंसल होती है, वहाँ की जो जिस तरह से हमारे इलाकों में बल्दियात के काउंसलर होते हैं, काउंसलर के ऊपर ये जो हैं एग्जेक्टिव हैं, और सोशल वर्कर भी हैं। सोशल वर्कर के ये लास्ट ईयर में है माशाल्लाह से, और 2 मंथ के बाद इनका जो है वो रिजल्ट ओपन होगा, और इंशाल्लाह ताला एज ए सोशल वर्कर जो है ये वर्क करेंगे। और ये कम्युनिटी वर्कर भी हैं। अपने इलाके में जितने भी लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तानी हैं और वो उर्दू नहीं बोल सकते, सॉरी इंग्लिश नहीं बोल सकते, उनको ये सपोर्ट करती हैं और उनकी मदद करती हैं। वॉलंटियर बेस पर अपनी मदद आपके तहत ये मदद करती हैं। मेरी मुराद शाजिया हुसैन साहिबा हैं, और ये बिलोंग करती हैं सराय आलमगीर से। सराय आलमगीर का एक बहुत छोटा सा इलाका है जिसको हम यूं कहेंगे कि डेरा मीरपुरिया दा के नाम से ये मशहूर इलाका है, जहाँ ये रहती हैं, और डोक जमान जो है इस विलेज का नाम है। लेकिन इनके मसाइल पर भी हम डिस्कस करेंगे, वहाँ की कम्युनिटी पर भी डिस्कस करेंगे, और चूंकि ये लेबर की मेंबर भी हैं इस हवाले से भी डिस्कस करते हैं। तो आइए आपकी मुलाकात इनसे करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जो आप यहाँ आए। जी जी, हमारे हॉस्टल तक हमारी रिहाइश का आए और ये मौका हमें दिया। जी जी, क्यों नहीं, यू आर सो नाइस, दैट्स व्हाई आई वांट टू डिस्कस विद यू। सबसे पहला क्वेश्चन मेरा आपके साथ ये है कि आपकी फैमिली जो है वो बिलोंग करती है मीरपुर से, तो आप किस तरह से यहाँ शिफ्ट हुए, कैसे आए, और कहाँ से आपने यहाँ रेजिडेंस का आगाज़ किया? जी पहले तो तकरीबन जब मंगा डैम को जो तामीर का काम शुरू हुआ तो तामीर हुआ तो मेरे जो नाना मरहूम थे उन्होंने ना ज़ाहिर माइग्रेट करना था किसी और जगह पर जाना था, तो जगह पर जाना था। तो यहाँ पर उनके दोस्त थे जो हॉर्सेस के ज़रिए घोड़ों का उनको ना काफ़ी शौक था, तो उस नज़रिए से वो यहाँ मूव हुए थे। तो फैमिली भी अपनी साथ लेकर आए, 2 भाई थे, 1 बहन थी माशाल्लाह। और यहाँ पर जब वो माइग्रेट हुए तो बिल्कुल वीरान थी ये जगह, बिल्कुल वीरान थी। और पहले तो वो उन्होंने पानी को बंदोबस्त किया कि कोई पानी यहाँ नहीं थे, कोई फैसिलिटीज़ नहीं थी, कोई रोड नहीं था, कुछ ऐसी वैसी चीज़ नहीं थी। तो अगर बिल्डिंग का भी काम करते, मकानों का, तो भी पानी चाहिए था, वैसे पीने के लिए भी चाहिए था। तो उन्होंने फिर सबसे पहले जो वेल है, कुआं है, उसकी तामीर कराई। वो 90 फुट डीप था, 90 फुट डीप जो फिट डिगिंग जी की थी। ठीक है। तो पहले पानी आया अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसके बाद ना बिल्डिंग का काम शुरू किया। वहाँ के जो दोस्त थे, फैमिली थी, और यहाँ भी
اس علاقے کے جو لوگ تھے وہ بھی بہت اچھے تھے, کافی غریب تھے لیکن دل کے بہت امیر تھے. صحیح. تو انہوں نے بھی یہاں پر کافی مدد کی اور چھوٹے چھوٹے مکان ہم نے بنائے یہاں. تو اس کے بعد اور آف دی ریکارڈ جیسے آپ مجھ سے ڈسکس کر رہی تھی, اٹس ریلیٹڈ ٹو آئی تھنک 1964. جی 1964 میں مائگریٹ ہوئے تھے. اچھا, مجھے ایک بہت اسپیسیفک کوشچن میرے مائنڈ میں آیا ہے, اور وہ یہ ہے کہ چونکہ آپ کی فیملی جیسے آپ کے نانا جان یا دادا جان جو ہیں وہ 1964 میں یہاں آئے, آپ کے اندر سوشل ورکنگ کا شوق کب ڈیولپ ہوا اور کیسے ہوا؟ میرے خیال سے وہ جو ہمارے بزرگ تھے جو کہتے ہیں نا کہ پہلے بچہ اس کا پہلا اسکول ماں کی گود ہوتا ہے. بالکل. تو میری امی ابو میرے والدین جو ہے اور ان کے والدین بھی وہ بھی کافی سوشل ورک میں سوشل ورک میں کام, جو ان کا یہی نظریہ تھا کہ کوئی غریب ہو, کوئی بھی آدمی گھر پر آ جائے اسی کی مدد کرے, اس کے خالی ہاتھ واپس نہ بھیجے. تو یہ جو علاقہ ہے ہمارا نا یہ کافی غریب تھا, ابھی بھی غریب ہی ہے کافی. اور صبح تقریباً جب ہم اٹھتے ہیں نا تو کوئی نہ کوئی یہاں پر آیا ہوا ہوتا ہے, کہنے لگے کہ کوئی بیمار ہے, کسی کی بیٹی کی شادی ہے, کوئی بچوں کی اسکول کی فیس نہیں ہے. تو جتنی ہو سکتی ہے ہماری طرف سے وہ کرتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. سو جو بڑوں کی تھی لائن اسی لائن میں ہے, اور سب سے بڑا جو ہے نا وہ یہی ہے کہ انسانیت ہونی چاہیے obviously. and if you have that passion تو ظاہر ہے مدد کرنے کا دل کرتا ہے. بالکل. اور سب تو بڑی جو ہے نا وہ احساس کی بات ہے. صحیح بات ہے. اگر آپ امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے آپ اتنا کچھ اتنے گنہگار ہو کے بھی امید رکھتے ہیں بالکل, تو ہم تو اس کی مخلوق ہیں. obviously. اللہ تعالیٰ نے ایسی زندگی اس لیے دی ہے ہمیں کہ لوگوں کی خدمات کے لیے, پیسے کی کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح شازیہ صاحب. جی تو ناظرین, علاقائی مسائل پر اور کمیونٹی مسائل پر ہم ڈسکس کریں گے کچھ علاقہ مقیم لوگوں سے بھی, لیکن ساتھ ہی ساتھ میں شازیہ سے تھوڑا سا ان کی فیملی کے بارے میں بھی ڈسکس کرتی ہوں, کیونکہ کافی سیریس ٹاپک پہ ہماری ڈسکشن جو ہے وہ ہوئی ہے, علاقائی مسائل پر ہوئی ہے, سماجی ورک پر ہوئی ہے, کافی چیزوں پر. شازیہ پلیز ٹیل می اباؤٹ یور فیملی, اسپیشلی ہاؤ دے ایکسپریس وین دے کم ان پاکستان. I've got 3 children, mashallah. My daughter is the eldest, Faiza Zainab Qureshi. And then I've got my 2 sons, one's Mohammed Zahid Qureshi and one's Mohammed Shahzad Qureshi. They absolutely love Pakistan. They're looking for excuses all the time to come to Pakistan. اور میں بھی چاہتی ہوں کہ وہ پاکستان آئے, کہ ہماری روٹس جو ہیں وہ پاکستان میں, ہم پاکستانی ہیں. وہ تو برٹش تو نیشنل کی وجہ سے ہے. سو جو میں چاہتی ہوں کہ میرے بچے جو ہیں یہاں کا کلچر سیکھیں, یہاں کی زبان سیکھیں, اور ایک نیچے رکھیں, نظر ملا کے بات نہ کریں. ہمارے وہاں جو ہے نا وہ یہ سسٹم ہے کہ جو ٹیچرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ نظر ملا کے بات کریں. نظر نیچے کی ہے, آپ کو کوئی شرمندگی ہے جو آپ نے نظر نیچے کی ہے. یہ جو ہے نا کلچرل ڈفرینسز جو ہے, It's a highly differences between the two countries. Yeah, of course. So I would like my children to see the differences. جو وہاں پر اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ یہاں کچھ اور ہے, وہاں کچھ اور ہے. اور سب سے بڑی بات جو ہے نا جس طرح میری اعلیٰ احساس ہے میرے بچوں کی امید آتی ہے, وہ میں چاہتی ہوں کہ میرے بچے جو ہیں تائے ہے, وہ تایا ابو ہیں, ان کے چاچو ہیں, ان سے یہ
یوز ٹو ہو یہ پازیٹیو چیزیں سیکھیں, جی وقت اسپینڈ کریں ان کے ساتھ. صحیح. سو انہیں پتہ چلے کہ یہ ان کی جو فیملی ہسٹریز کیا ہے, اور وہاں بھی ہوتا ہے, یہ نہیں کہ وہاں بھی ان کے 2 چاچو ہیں, ماموز بھی ہیں, پھپھو بھی ہیں, وہ اور بھی رشتہ دار ہیں ہمارے, لیکن وہاں کی جو لائف سٹائل ہے اتنی بزی ہے کہ بچوں کو ٹائم نہیں ملتا کہ وہ بڑوں کے ساتھ اتنا بیٹھے. یہاں جب آتے ہیں تو اسکول ظاہر ہے چھٹیاں منانے جو آتے ہیں تو دیر از نو اسکول, دیر از نو مدرسے کا اتنا سسٹم یہاں پر نہیں ہے. نماز جو ہے وہ 5 وقت کی میرے بیٹے جاتے ہیں, نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, یہاں پر پڑھتے ہیں, لیکن there's a lot of free time where they can spend that time with the family and they can enjoy that time. And as جو میری خالہ ہے, جو میرے سسر تھے, وہ تو فوت ہو گئے, اور میں چاہتی ہوں کہ وہ انجوائے کریں اپنے گرینڈ چلڈرنس کو بھی, اپنی فیملی کو. تو جب میری خالہ, اب میں اس بار جو میں آئی ہوں تو وہ کافی بیمار ہیں, اور بچوں کے دیکھتے ساتھ ہی وہ دن بدن ٹھیک یہ ہوتا ہے. وہ جو ہے نا ایموشنلی جو اٹیچمنٹ ہے وہ اس اب ہم تیاری کر رہے ہیں واپس جانے کی, تو پتہ چلتا ہے کہ ان کی جو ہے نا فیلنگز جو ہے چینج ہو رہی ہیں. تو اس لحاظ سے نا میرے خیال سے آپ بچوں کو یہاں لازمی لانا چاہیے, اپنے روٹس دکھانے چاہیے, کلچر دکھانا. میں کل ہی لاہور گئی ہوئی تھی اور بچوں کو میں نے مینار پاکستان لے کر گئی, واگا بارڈر لے کر گئی, ایسی چیزیں میں نے, وہ مجھ سے پوچھتے تھے ممی یہ یہاں کی جو ہسٹری ہے یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ چیز کیا, اتنی بڑی مسجد ہے یہاں پر, یہ مسجد کون استعمال کرتا تھا, اتنی بڑی کس نے بنائی. اگر یہ ہم اپنے بچوں کو لے کر نہ جائیں انہیں کیا پتہ چلے گا. So it's vital, I would say, to bring your children here and show your children what Pakistan is about. Yeah, of course. کہ کرپشن اور یہ چیزیں تو بہت ہیں, لیکن جو پازیٹیوز ہیں پاکستان کی یہ تو کوئی مینشن نہیں کر رہا. آف کورس وائی ناٹ. پاکستان جو ہے زرخیز ملک ہے, یہاں 4 موسم ہیں. جی ٹھیک ہے, آپ انجوائے کر سکتے ہیں. یہاں پر بیوٹیز آف نیچر ہے بہت ہی خوبصورت ہے. سو اٹس ڈیفینیٹلی گڈ آئیڈیا, اور موڈ لفٹ بھی ہو جاتا ہے یہاں پر آئیں. اور آئی تھنک اور جو ہے نا وہ بھی کافی ہمارے اوورسیز جو فیملیز ہیں وہ اپنے بچوں کو یہاں لے کر آتے ہیں. صرف جو مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں یہاں پر یہ مسئلہ بنتا ہے, لیکن اوور آل کافی انجوائے کرتے ہیں. میرے بچے جو تقریباً سالوں سال یہاں پر MashaAllah. If I want to discuss with you the relation, especially it's secretly, but I want to discuss with you your husband and your family, especially relationship with your husband. تو آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ کبھی لڑائی جھگڑا, کبھی فوکس ہو, کبھی کوارلنگ ہو, کبھی مس انڈرسٹینڈنگس ہوں, کبھی ایسا ہو کہ آپ کو لگتا ہو کہ یہ جو ہے میرے ساتھ ایگری نہیں کرتے, میری بات کو فالو نہیں کرتے, یا میں ان کے ساتھ نہیں کرتی, تو کیسا فیل ہوتا ہے؟ I think my relationship with my husband is alhamdulillah is a very good one. We do have fireworks though in between, لیکن overall جو ہے وہ کافی supportive ہے, اور وہ میرے کام سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کتنے سپورٹیو ہیں. کہ اگر ان کا سپورٹ نہ ہو تو اتنے میں پڑھائی کے لحاظ سے بھی یہاں تک نہ پہنچ میں یہاں تک نہیں جا سکتی. آپ سوشل ورکنگ میں فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹ ہیں آپ. اور جو میرے کاؤنسلز کے جو والنٹری کامز بھی ہیں وہ mainly this males in the field. There's very little, I would say, the influence of women, which is a shame really. But my husband's very supportive. He's never been in the kind that you would say, he's never put any restrictions on me, which I'm very grateful of. Yeah, of course, he is a very nice man. He is, alhamdulillah. And I would say that in a way I'm very lucky, considering there's this picture being built about the people from Pakistan coming, being married to the UK citizens, the passport holders, and then going there and applying their own rules and regulations, whereas I've never had that issue with my husband. MashaAllah. So MashaAllah جو ہماری ریلیشن شپ اچھی ہے, ٹرسٹ کافی ہے ہماری. اور
फ्रेंडशिप जो शादी शुदा जो हमारी लाइफ है वो डेली इज बेस्ड ऑन फ्रेंडशिप। या ऑफ कोर्स व्हाई नॉट। सो जब एक दूसरे की अंडरस्टैंडिंग्स हो तो अंडरस्टैंडिंग हो तो वो anything is possible then. Yeah, of course, why not? So obviously we have we're husband and wife, we have agreements, we have disagreements, sometimes more disagreements than disagreements. Yes, sometimes agreements. So overall I would say that I'm very grateful and grateful for Allah Ta'ala to give me such a loving partner. And I have a lot of support from my own family, my brothers, Majid, Wajid, Asad, Hussain, my brother-in-laws, they also my first cousins. There's Muhammad Shimrez, Haji Muhammad Shimrez साहब हैं और छोटे भाई भी हैं, शाहिद है, निसार है, हमारे यहाँ हाजी परवेज हैं, जो हमारे हाजी परवेज साहब भी हैं, वो यहाँ के काफ़ी you'd say a popular person. Yeah, of course, why not? They go to community, they work community, they are social worker there. जी, इस लिहाज से और मेन जो है ना यहाँ पर इस इलाके में पुलिस का जो है ना काम थोड़ा सा कम है। वो ये पसंद करते हैं कि इस जो विलेज का माहौल है, यहाँ के जो बड़े बड़े शख्सियत हैं वो बैठे और वही फैसला करते हैं कि जिसने गलती की है उसे बता दें। तो जब ये यहाँ की परिया ही उसे कहते हैं, जी परिया, बिल्कुल परिया कहते हैं, वो में जो बड़े भाई हैं हमारे हाजी परवेज साहब, वो काफ़ी इसी काम में ही मसरूफ़ रहते हैं। मेरे मामू के बेटे हैं रंगज़ेब, वो भी, और मेरे बड़े भाई जो है पप्पो के और मामू के बेटे हाजी नदीम अख्तर हैं, वो इंग्लैंड में, और उनका भी यहाँ का बहुत काफ़ी कंट्रीब्यूशन है। और मेरी जो ओवरऑल चाचा के बेटे हैं जो ज़ुबैर है, यासिर है, साजिद है, हाजी साजिद हुसैन है, इनका भी जो है ना हमारा बहुत ही वेरी कनेक्टेड, they are connected to the people, they very connected to the people and here as well. And I think overall जो है ना मुझे काफ़ी मेरी फैमिली की जो मेल्स हैं उनसे भी मुझे काफ़ी सपोर्ट है। कोई भी मैं काम करूं तो कई दफ़ा किसी का कोई मसला हो तो वो मुझे बताएंगे कि मेरे फ्रेंड हैं, उनकी फैमिली है, उन्हें ये मसला है, प्लीज़ आप उनकी हेल्प कर दें, उनकी सपोर्ट कर दें। सो इन दैट वे वी वर्क एज अ फैमिली यूनिट। एंड जो हमारी कम्युनिटी है वहाँ पर मैंने पहले आपको बताया तो मेरी बहुत ही करीब फ्रेंड है और वहाँ की MP भी है नाशा, और दूसरे जो हमारे प्लेटफॉर्म के एक और MP है वो अरशद इमरान हुसैन साहब हैं, उनका भी काफ़ी इन्फ्लुएंस है, वहाँ पर पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं और उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है जो मैं काम कर रही हूँ वहाँ पर भी। और यहाँ भी मुझे कोई मसला पेश हो तो मैं उनसे रब्ता कर सकती हूँ कि ऑब्वियसली वहाँ के सिटीजन भी हैं और उनके वार्ड्स के कॉन्स्टिट्यूएंट्स भी हैं, तो वो कोई मसला पेश आए तो वो मेरे जो मैंने आपको बताया था कि मेरे नाना मरहूम जो फौत हो चुके हैं उनके बेटे हैं 3, और वो जो मेरे मामूस हैं वो भी मुझे बहुत ही सपोर्ट करते हैं। और वो इस वक्त जब हम यहाँ पर आए हुए हैं पीछे वो फैमिली का सिस्टम वही देखभाल कर रहे हैं माशाल्लाह। वो बिशारत रहमान है और बिलाल खान ज़ियार रहमान है, वो जो है इनका भी कंट्रीब्यूशन और यहाँ का भी ना उन्होंने अपने अब्बू की लेगेसी जो है वो अभी तक जारी है, उनकी भी माशाल्लाह इस इलाके की हमारे यहाँ की काफ़ी वो उनकी इंटरेस्ट यहाँ पर रहती है माशाल्लाह माशाल्लाह। वेरी नाइस गुड आंसर। जी तो नाज़रीन ये शाज़िया सबा की गुफ्तगू थी और माशाल्लाह से शी इज़ द फर्स्ट वुमेन शी डिज़र्व दैट
کہ وہ اپنے علاقے میں رسپیکٹ حاصل کریں, اپنی کمیونٹی میں رسپیکٹ حاصل کریں, بیکاز شی ڈیزروڈ اٹ. انہوں نے اپنے علاقے کی سوشل ورکنگ میں بہت ورک کیا, اپنی کمیونٹی کے تمام لوگوں کو, میل حضرات کو بھی ان کے تعاون کے ساتھ, ان کے کاپریٹ کے ساتھ انہوں نے انکریج کیا کہ آپ سوشل ورکنگ کریں, سوشلسٹ بنیں اور علاقے کے مسائل کو حل کریں. تو آئیے ابھی تھوڑا سا ان کے جیٹھ بھی لگتے ہیں حاجی گل نواز صاحب, ان سے ڈسکس کرتے ہیں جا کر کے کیسے وہ اپنے علاقے کے مسائل کو ریپرزینٹ کر سکتے ہیں. جی تو ناظرین, علاقائی مسائل پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں حاجی گل نواز, جو حاجی پرویز اختر کے بھائی ہیں. اور حاجی پرویز اختر علاقے میں بہت بڑے سوشل ورکر ہیں, سماجی ورکر ہیں. انہوں نے اپنے علاقے میں کنٹریکٹر کی حیثیت سے بھی ورک کیا اور کونسلر کے امیدوار بھی ہیں. جی تو ہمارے ساتھ موجود ہیں حاجی گل نواز صاحب, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ علاقائی مسائل کیسے ہیں اور علاقے میں کون کون سی فیسیلیٹیشن ہیں, اور جس طرح سے انہوں نے ہر پیٹرن پر ہمیشہ جتنے بھی سیاستدان ہیں ان کی سپورٹ کی ہے, تو دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے ورک کیا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی گل نواز صاحب, آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے علاقے میں چونکہ آپ نے ماشاءاللہ سے مختلف سیاسی پارٹیز کی جو ہے کمپین کی ہے, بڑی زبردست کمپین کی ہے, تو آپ کے علاقے کے مسائل پر اگر بات کی جائے تو کون کون سے ایسے مسئلے ہیں جن کا فوری حل ہونا چاہیے؟ یہ سڑک کا مسئلہ ہے, پانی آتا ہے جنگل سے, اور یہ سڑکیں جو آپ نے دیکھا بھی ہے, اور جو آدمی اور آپ کے کیمرے کی آنکھ بھی دیکھ رہی ہے, اور میں اپیل کرتا ہوں جو بڑے ہمارے ایم پی اے, ایم این اے اور وزیر اعظم صاحب, صدر صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں مہربانی کریں کہ اس پر نظر ثانی کی جائے. بالکل صحیح. اور بھائی کا جو مسئلہ ہے, وہ بھائی زیادہ بول بھی سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں, میں تو اپنی ایک رائے دے سکتا ہوں علاقائی مسائل پر, کیونکہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. اور کیسے جی بالکل صحیح. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں, ایک چھوٹی سی اور بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے جس طرح سے NA-71 میں لاسٹ ٹائم کافی کام ہوا ہے نون لیگ کی حکومت میں, اور آپ کا یہ جو روڈ بنا ہے, کیا اس دورانیہ میں آپ کا اس روڈ کا کوئی نوٹیفیکیشن ہوا تھا؟ لیکن پتہ نہیں اب آگے کدھر گیا ہے, سمجھ نہیں آیا, صرف سامنے نہیں آیا, کچھ کام نہیں ہوا. وہ ہمیں بول رہے تھے بار بار کہ ہو رہا ہے آپ کا کام, وہ بھی روڈ بن جائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا, نہیں بنا ابھی تک. اور آگے دیکھو نا, ادھر قبرستان ہے, آگے مسجد کے آگے ہے جگہ, ادھر 10-12 گھر ہیں, ان کا بجلی کا بھی مسئلہ ہے, وہ بجلی بھی نہیں ہے. اور جو بچے ہمارے اسکول جا رہے ہیں ابھی, ان کا بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے. ہمارے پرابلم ہے کہ وہ اسکول بارش ہوگا پھر وہ باہر اسکول نہیں جا سکتے ہیں. اس لیے ہم تو اپیل کرتے ہیں حکومت سے بھی, اور آپ سے بھی, آپ کے توسط سے ان کے اٹھانا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو کچھ ہمارا رحم آ جائے ہمارے پر. بے شک ہدایت فرمائے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں, اور یہ ہونی چاہیے. جی تو ناظرین, ہمارے ساتھ ایک بزرگ سٹیزنز بھی موجود ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اپنی کمیونٹی کو کیسا فیل کرتے ہیں. اور جس طرح سے شازیہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہی تھی کہ 1964 سے مائگریٹڈ فیملی ہے, تو پھر کون سی فیسیلیٹیشن ہے, کون سی نہیں ہے, آئیے ہم ڈسکس کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میں ڈوگ زبان پر سے مذاق حسین ولد محمد افسر بول رہا ہوں. اسی جناب سن 1965 نے متاثرین منگلا ڈیم اتنے آئے ہیں. راجہ مہدی صاحب ان کے والد اور اساں نے والد نام دوست ماں اس لحاظ اساں کی اتھا کوئی کسی عمر نہیں سہولت نہیں ہے. کچا رستہ ہے تقریباً 2 کلومیٹر. اگے نال آبادیاں اور بھی ہے نا, جڑا کہ ایک اساں کی یہ فائدہ نہیں, انہاں کی بھی فائدہ پہنچ سکنا میں یہ روڈ بنے دے. پنڈی جٹاں سمبلی بچ ہے وہ بھی اگے سر بوانج
दुआएं तो नहर के साथ है। इतने जी मेन प्रॉब्लम इतना रोड नहीं है, गैस पानी बिजली तो है और गैस नहीं जरूरत है। दूसरा इतना रोड जोड़ा ये सन जो इलाके ने बंदे ने ये नहीं चाहने, ये समझने भी इतने आजाद ने बंदे ना आए, इन्हें केड़े रोड की जरूरत है तो सारे ने सहूलत आ रहे इंसान नहीं है जोड़ा भी गुजर गया। तुम हूँ इतने आए हो परेशानी तो समझते भी हुई है, साढ़े वास्ते भी परेशानी है और जी आम आम ने उन्होंने भी परेशानी है। इस लिहाज नाल बनना चाहिए हर इंसान वास्ते सहूलत है। जी तो नाज़रीन, इलाकाई मसाइल पर डिस्कस करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी गुलनार अली, और ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, बिलोंग करते हैं फॉरेनर और नेशनलिटी होल्डर भी हैं, और इन्होंने अपनी मदद आपके तहत जो है ये अगर कैमरामैन दिखा सके तो ये 2 किलोमीटर रोड है जो छोड़ी हुई है, जो बिलोंग करती है इस डोक ज़मान से सरडोक तक। और आइए हम उनसे पूछते हैं कि उनको क्या क्या फैसिलिटेशन दी गई हैं और इलाकाई मसाइल पर उनके इलाके में कौन कौन से मसाइल हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी सर, आप मुझे ये बताइए कि आप चूंकि ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, नेशनलिटी होल्डर भी हैं और आपका काफ़ी वर्थ भी है और वर्क भी किया आपने इलाकाई मसाइल पर, तो आप मुझे ये बताइए कि आपके इलाके में कौन कौन से ऐसे मसले हैं जिनका फौरी हल होना चाहिए। जी मसला तो ये सड़क का है, 2 किलोमीटर सड़क हम जो सड़क हमने छोड़ी है जमींदारों ने खुद अपनी वॉलंटियर छोड़ी है। इस पर हमारे मुशर्रफ दौर में चौधरी अब्दुर्रहमान तहसील नाज़िम ने हेल्प की थी, उस पर मिट्टी डाली है। ये टोटल 4 किलोमीटर का कच्ची सड़क है जो हमें सरालमगीर से मिलाती है। 10 किलोमीटर का फ़र्क पड़ जाता है ये अगर ये छोटी सड़क बढ़ जाए तो। ये 5 गाँव को इकट्ठा करती है और सरालमगीर मेन शहर है उसको मिलाते हैं। इससे 10 किलोमीटर कम सफ़र होने से पेट्रोल भी बचता है और सड़क भी आसान है। ये इसलिए मेहरबानी जीएम न्यूज़ की भी मेहरबानी करके इसकी नजरसानी की जाए। जी ये अधूरा काम छोड़ा हुआ है। पिछले एमपीओ ने हमारी 2 गारंटी नहीं दी हमें, बिल्कुल सही। तो इसलिए दुआ करते हूँ। इमरान साहब से बहुत खुश है कि उसने कौमी लेवल पर हर छोटे आदमी की निचली सतह पर सोच रहा है। इसलिए हम आइंदा भी दुआ गए हैं उसके। ये चोच में क्या आ रही है इनका शीशा हमने देख लिया है। उम्मीद करते हैं कि PTI हमारी मदद करेगी और इस मिसाल को देखेगी। जी तो नाज़रीन, हम कम्युनिटी मॉडल स्कूल के सामने मौजूद हैं और ये खुम्बी का जो इलाका है उसके मेरा में ये इलाका आता है और डोक प्यारा इस जगह का नाम है। और डोक ज़मान चूँकि बहुत दूर है और गरीब लोगों के बच्चे जो हैं वो उनको किस तरह से फैसिलिटेशन मिले कि वो यहाँ आए, और ये जो स्कूल है भी प्राइमरी तक, इसकी अपग्रेडेशन के लिए जो है स्पेशली कोशिश करनी चाहिए। इसके लिए हम बात करते हैं गुलनवाज साहब से। जी हज साहब, आप मुझे ये बताइए कि आप क्या चाहते हैं कि इसको और कितना मौसर तरीके से चलाया जाए और अपग्रेडेशन की जाए। हाई होना चाहिए, मेरा तो ख्वाहिश है कि हाई हो जाए और इंशाल्लाह बच्चे भी इधर हेल्प हम लोग भी करेंगे कुछ। अगर गाड़ी का कुछ बंदोबस्त हो सकता है, फिर भी नहीं हो सकता है, गाड़ी का होगा तो आपको पता है रास्ते का मसला है, तो ये स्कूल हाई हो जाए तो बेहतर है। बिल्कुल सही, हमारी तो ख्वाहिश है कि हाई हो जाए। जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही। जी तो नाज़रीन, जिस तरह से गुलनवाज साहब का, हाजी साहब का ये कहना है कि स्कूल को अपग्रेड करके इसको हाई कर दिया जाए ताकि जितने भी साथ साथ अटैच विलेज है उनको मुस्तफ़ीद किया जाए ताकि लोग आसानी से आ सकें। एक तो वहाँ रोड नहीं है आने के लिए और बरसाती नालों के अंदर से गुजर कर आना पड़ता है, और साथ ही फिर स्कूल भी जो है वो भी प्राइमरी है। माशाल्लाह से बहुत अच्छे से आंसर किया आपने शाजिया, यू लुक वेरी नाइस, बिकॉज आपकी फैमिली से आपने कुछ सीखा। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपने सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी सीखी तो ये तो आपकी शख्सियत को 4 चांद और लगा देते हैं। आप मुझे ये बताइए कि आपने इंग्लैंड में कम्युनिटी वर्कर की हैसियत से या कम्युनिटी वर्कर होने से, OPWC की आप प्रेसिडेंट भी हैं, तो आपकी ड्यूटीज और प्राइस क्या है वहाँ? मेन ड्यूटी से खिदमत है लोगों की, तो कोई भी मुश्किल आए ओवरसीज़, जो हम वहाँ पर ओवरसीज़ के हैं, काफ़ी हमें मसले मसाइल पैदा होते हैं जब हमें खास कर तो कोई फैमिली का कोई मसला हो, कोई फौतगी हो जाए, कोई बीमार हो, वीज़ा ना हो सकता है कि शाम ऑफिस बंद होने के टाइम हो तो लोग परेशान हो जाते हैं कि अपने प्यारों के पास कैसे जाना है। तो उस वक्त जो हमारा ये वेलफेयर कमीशन है, ओवरसीज, ये भी काफ़ी काम, यही इनका नज़रिया है, मिशन भी यही है कि लोगों की मदद करना।
کوئی بھی ایسی اس وقت ہماری جو ہے وہ دور کافی اور پروٹیسٹ سمجھ لیں کشمیر کے حوالے سے کوئی آواز ان کے لیے آواز اٹھانا، ان کی جو ان کی بروٹیلٹی وہاں پر ہو رہی ہے وہ وائس کرنا. ظاہر ہے اگر وہاں پر لاک ڈاؤن ہے تو جو وہ تو بول نہیں سکتے، نہ ہی کوئی سوشل میڈیا کے ذریعے کوئی ان کو سن رہا ہے، لیکن ہم تو سنا سکتے ہیں. بے شک ہم پر کوئی پابندی نہیں ہے. بالکل خاص کر کے یو کے میں جو ہے وہ فریڈم آف اسپیچ ہے، تو ہم اپنے آپ کے لیے بھی بول سکتے ہیں اور اوروں کے لیے بول سکتے ہیں. اور ان ساری چیزوں کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ شازیہ وی ہیو نیڈ ٹو پیشنس. جی، ایمپتھی بہت ضروری ہے، بہت ہی ضروری ہے. اگر ایمپتھی نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو آپ کسی کی کیا مدد کریں گے اگر آپ کو احساس ہی نہیں. سو یہ وائٹل ہے. تو جو او پی ڈبلیو سی کے حوالے سے وہ ہمارے چیئر ہیں نعیم عباسی نقشبندی صاحب، اور انہی کی جو یہ ڈریم سمجھ لیں، پیشن سمجھ لیں، اور انہوں نے ہی ہمیں گائیڈ کیا ہوا ہے. اور جتنے ہمارے وہاں پر شہر ہیں، بڑے بڑے شہر ہیں، ان میں وہ اپنے ایک آدمی کو یا عورت کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہوا ہے کہ ان لوگوں کی مدد کے لیے. تو دوسرا ابھی سعودی عرب میں اور پوری دنیا میں تقریباً او پی ڈبلیو سی کی جو ہے نا کمیونٹیز کا ہے. اسی لیے خاص کر کے اب پچھلے سال جب یہ کرونا وائرس کا مسئلہ شروع ہوا، یہ وبا جب شروع ہوئی تو مین ایشو تھا وہاں ہمارے یو کے میں کہ میتیں یہاں لانی بہت ہی مشکل کام پڑ جاتا تھا، کیونکہ وہ پرمیشن ہی نہیں مل رہی تھی. تو او پی ڈبلیو سی کا یہ بہت بڑا ہی پاکستان ہائی کمیشن کے ساتھ کام کر کے کتنے وہ فیملیز ہیں ان کی میتیں تھیں جو ہم او پی ڈبلیو سی کی مدد اور سپورٹ کی وجہ سے یہاں تک ہیں. ماشاء اللہ صحیح. جی اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ آپ فرسٹ ویمن ہیں جن کے ساتھ مجھے مل کے ماشاء اللہ سے یہ لگا کہ آپ ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں. ہمارے ملک میں کافی لوگ ایسے ہیں بٹ انفارچونیٹلی مطلب چونکہ سرکمسٹینسز زیادہ ہیں، میں یہ سمجھتی ہوں لوگوں کا بھی کہیں نہ کہیں کوئی ایشو اور پرابلمز ہیں، سرکمسٹینسز زیادہ ہیں. آپ ایسے والنٹیئر ایگزیکٹو ہونے کے فرائض نبھا رہی ہیں، تو آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ بہت اچھا فیل ہوتا ہے، بہت ہی اچھا. مجھے کافی دفعہ لوگوں نے کہا کہ آپ فیملی بھی کہتی رہتی کبھی کہ کوئی کام کرو جس میں صرف پیشن سے زندگی نہیں چلتی، فائنانس بھی چاہیے، لیکن اللہ کی ذات دینے والی ہے. بے شک. اور میں تو یہ سوچتی ہوں کہ یہ فیس باللہ جو کام کرے اللہ تعالیٰ جو اس سے زیادہ دیتا ہے، جو بندے کی سوچ میں خیال میں نہیں ہوتا. کبھی بھی میں ایک پرسنل بات ہے میری کہ میں کبھی جو فائنانسز کو کوئی مسئلہ گھر میں ہر گھر میں ہوتا ہے. جی بالکل. تو میں رات کو سوچتی ہوں کہ صبح یہ کام کروں گا اللہ کس طرح ہوگا. تو صبح اٹھنے ساتھ اللہ تعالیٰ ایسا کوئی صبح بنا دیتا ہے کہ میرے وہ سوچ میں ہی نہیں آتا. تو یہ تو اگر اللہ کی ذات کو خوش رکھیں گے تو اللہ آپ کی مدد کرے گا. بے شک بے شک، بہت بڑی بات کی آپ نے. اچھا، فیملی ماشاءاللہ سے چونکہ آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ میں ساری سماجت ہے، اور جس طرح سے آپ نے اپنی فیملی ہسٹری بتائی 1964 میں جیسے ہی وہ مائگریٹ ہو کر آئے، انہوں نے سب سے پہلے سماجی ورک ہی کیا تھے، جبکہ وہ اس کنڈیشن میں تھے کہ دے آر لیونگ فرام ہینڈ ٹو ماؤتھ. ٹھیک ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی فیملی میں آپ کے ساتھ سب سے زیادہ سپورٹ کس کا ہے؟ میرے خیال سے میرے ابو جان کا. ان کی بہت ہی میرے لیے نہیں لیکن ہول فیملی، جتنی ہماری فیملی ہے، فیملی کے علاوہ جتنا یہ علاقہ ہے، میرے ابو کے جو آپ ایسا سمجھ لیں کہ وہ ایک ان کی پرسنل فیل ہے کہ یہ سب میرے اپنے ہیں. اور یہاں بھی کسی کو بھی کوئی مشکلات پیدا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا ڈاکٹر مان پر جانا ہے، ہماری وہاں پر مدد ہو جائے گی. میری خالہ ہے جو میری ساس ہے، وہ اللہ تعالیٰ ان کو نا زندگی دے سے دے.
میرے ماموں مرحوم تھے، چچا ہیں میرے، کوئی بھی ایسا مسئلہ تو لوگ یہاں پر آئے خالی ہاتھ نہیں جاتے ماشاء اللہ سے. تو آپ نے شازیہ آپ کو کیسے خیال آیا اور آپ نے کس طرح سے پوری فیملی نے مل کر جو ہے ماشاء اللہ سے بہت پیاری مسجد تعمیر کروائی، اپنے مدد آپ سے جو ہے فلٹر پلانٹ لگوایا، پانی کا جو ہے سسٹم بنایا، یہ آپ کو کیے ہوئے کتنا ٹائم ہوا اور کس طرح سے آپ نے اپنے علاقے کو فیسیلیٹیٹ کیا؟ یہ پہلے تو مسجد جو میرے نانا مرحوم تھے وہ جو انگلینڈ پہلے کے، تو انہوں نے فنڈنگ وہاں سے بھیجی تو مسجد کی تعمیر ہوئی، لیکن چھوٹی سی مسجد تھی. پھر بعد میں ہمارے پیر و مرشد ہیں، ہم خانقاہ سلطانیہ سے تعلق واسطہ رکھتے ہیں، اسی خاندان سے ماشاء اللہ، اور ان کی نگرانی سے یہ مسجد کی تعمیر، پھر وہ پہلی مسجد شہید کی تو یہ دوبارہ جو ہے بڑی مسجد بنائی ہے. اور اب درس کا کام بھی شروع ہوا کہ یہاں کے جو ہم جہاں رہ رہے ہیں ہمیں اتنی فیسلٹیز نہیں ہے، نہ اسکول ہے نہ مدرسے کا کوئی بندوبست تھا یہاں پر. ویسے تو آپ جب آئیں تو آپ نے دیکھ لیا کہ جو کوئی روڈ کی فیسلٹی نہیں، کوئی پانی کی نہیں تھی، کوئی گیس کی نہیں یہاں پر. تو پانی کی یہ بھی ہمارے اپنے ہمت سے ہوا ہے. اور مسجد کا کام جو ہے نا وہ ہمارے پیر مرشد بھی تھے. کالدوہ شریف میں بھی ہماری یہاں پر مسجد ہے اور ان کا سلسلہ یہاں پر بھی ہے، کوٹلی گلزار شریف میں بھی ہے، اور گائیڈنس ان کی ہے اور فنڈنگ ہم خود کرتے ہیں. تو وہاں پر بھی انڈین میں بھی کافی لوگ ہماری جو انہیں پتہ ہے کہ ہم مسجد کی تعمیر کر رہے ہیں اور کی ہوئی ہے اور مسجد کا کام شروع ہے، تو وہ بھی مدد کرتے ہیں، اپنی آخرت کے لیے سب کرتے ہیں. بے شک بے شک. تو ان کی بھی مہربانی، اپنی آخرت کے لیے کر رہے ہیں. اور یہاں جو بچے ہیں چھوٹے چھوٹے نمازی کے لیے اتنی پاپولیشن نہیں ہے لیکن مسلمان ہیں، پاپولیشن تھوڑی ہو یا بہت، نماز جی تو نماز تو وہ ایک فرض ہے جو پورا کرنا ہے. تو اگر وہ فرض پورا اگر آپ مدد کر سکتے ہیں اس سے بڑی ریوارڈنگ کا کوئی بات نہیں. صحیح بات ہے، بالکل صحیح. اب تھوڑا سا آتے ہیں آپ کے علاقے کے مسائل کی طرف. تو 1964 سے جب سے آپ کی فیملی یہاں آئی ہے تو ہر جگہ پہ گورنمنٹ نے کام کیا ہے، علاقے میں کافی اچھے بھی کام ہیں، لیکن انفارچونیٹلی میں نے آتے ہوئے دیکھا ہے جب کال ہوئی ہے آپ سے اور ہم یہاں آئے ہیں اور دیکھا ہے تو روڈ جو ہے آپ کا بالکل کچا ہے اور 2 برساتی نالے بھی آپ کے علاقے کو ٹچ کرتے ہیں. تو اس ایشو پر آپ نے کب سے کوشش کی اور اس کا کوئی سنوائی نہیں ہوئی؟ کوشش تو جب سے یہاں مائگریٹ ہوئے کوشش تو اس وقت کی چل رہی ہے. جو ہمارے بزرگ تھے وہ جو لے کر یہاں پر میرے والدین کو لے کر آئے، چھوٹے چھوٹے بچے تھے وہ، تب میرے امی اور ابو، نانی نانا تھے، دادی دادا تھے، وہ سب فوت ہو گئے اور وہ کوششیں کرتے کرتے وہ فوت ہو گئے، انہیں یہ فیسلٹیز نہیں ملی. اینڈ ابھی تک کوئی حل نہیں ہو رہا اس کا. اپلیکیشنز بھی بڑھ کے ہم کرتے ہیں، وہاں سے جب یہاں انگلینڈ سے یہاں آتے ہیں تو ہماری تقریباً اگر 4 ہفتوں کی چھٹی ہو اسی دور میں ختم ہو جاتی ہے. سب سے بڑا مسئلہ جو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ میرے ابو جو ہیں وہ فالج کی مریض ہیں، وہ چل پھر نہیں سکتے. یہاں پر اور بڑا مسئلہ ہے کہ جو انفنٹ ڈیتھس ریٹ ہے وہ کافی ہائی ہے. اسی وجہ سے ہے کہ یہ ٹائم پر ہاسپٹل نہیں پہنچ سکتی، کوئی میڈیکل فیسلٹی یہاں سرائیں ہمارا لوکل ہے ہاسپٹل، تو لیکن اگر بارش ہو تو ایکسیس ہی ختم ہو جاتی ہے. آپ نے جو دیکھا ہے جی بالکل بالکل کچا سا روڈ ہے، بٹی ہے obviously، تو اور ایکسیس برساتی نالے ہیں، بالکل صحیح، ایکسیس ختم ہو جاتی ہے. یہ سب سے بڑا مثال یہ ہمارا ہے. اور جو سب سے بڑی بات ہے ہماری جو یہ کنسرنس ہے یہ وائس نہیں ہو رہی. جس کے پاس بھی جاتے ہیں وہ اپنے ووٹوں کو ہی روکتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے ان سے ووٹ، ہم نے تقریباً اگر آپ حساب لگائیں اس وقت 2021 میں 1964 سے لے کے 2021 کتنا عرصہ گزر چکا ہے. کسی کو تو ہم نے ووٹ دیے اتنے عرصے میں، جس کو بھی دیے اس نے
वो हमारी वोटों की कदर नहीं हुई। मेरे नाना मरहूम के जो एक विज़न था, उनका एक विज़न था कि मैं यहाँ पर आऊँ और मेरी फैमिली आबाद हो, और यहाँ जो फैसिलिटीज़ हैं, ये इलाका बहुत खूबसूरत है। वो विज़न लेकर चले गए। उनके बाद यहाँ इलेक्ट्रिसिटी भी आई। अभी तो मेरे ख्याल से 7 8 साल हुए बिजली आई हुई। तो नो सॉरी 7 8 साल में 2008 में बिजली आई यहाँ पर आई थी। तो हम कौन से दौर में रह रहे हैं? अगर कोई मसला हमारी, अगर कोई फौतगी होती है तो पानी का मसला बन जाता है कि सब मोटर्स में चलता है काम, या पानी का भी। कई दफ़ा ये काम हुआ है कि अगर जब मैयत पड़ी हुई होती है तो गुस्ल के लिए पानी नहीं होता, कि बिजली नहीं थी, पानी कहाँ से आता। वेल्स में जो था, अगर कोई वेल का मसला हो जाता था तो फिर भी यहाँ फैमिली को मसला हो जाता था। सो इस लिहाज से ना मुश्किल भी काफ़ी है, लेकिन हम फिर भी खुश हैं, अल्लाह का शुक्र है। फिर भी ऐसा जो है ना, वो यहाँ के इलाके का जो लुक पैशन है वो बहुत अच्छा है। इसी प्यार की वजह से इन लोगों की जो फ्रेंडशिप है वो मैं यहाँ से जाने नहीं देती। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। जी तो नाज़रीन, ये थी शाज़िया हुसैन साहब की गुफ्तगू। और देखें, बहुत बड़ी बात है कि 1964 से एक फैमिली माइग्रेट होकर यहाँ आती है मंगला टाइम की वजह से, और फिर 64 के बाद काफ़ी अरसा बीत जाने के नाउ द टाइम हैज़ चेंज्ड, यू नो वेरी वेल के 2021 है, और इस दौर और पीरियड में भी कोई फैसिलिटेशन नहीं है, और स्पेशली रोड जो हमारे अशुद्ध ज़रूरत है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमें अपने आने जाने के लिए, हेल्थ कंसिक्वेंसी के लिए, अपने हेल्थ कॉन्शियस होने के लिए ज़रूरत है अपने पेशेंट को ले जाने के लिए। इमरजेंसी कंडीशन में हम क्या करें, कोई फैसिलिटेशन नहीं है। मेरी अफसरान बाला से अपील है, प्लीज़ अज़राए करम आप इस चीज़ का स्पेशल नोटिस लें और यहाँ जो फैसिलिटेशन है लोगों को दें। ये लोग भले ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, ये बिलोंग करते हैं इंग्लैंड से, लेकिन जब भी आते हैं तो उनको इन ज़रूरियात से महरूम रखा जाता है, और कुछ लोग जो यहाँ आबाद हैं इस कम्युनिटी में उनको भी डिप्राइव किया जाता है। जी तो नाज़रीन, वी कैम बैक एंड आई वांट टू टेल यू अबाउट दैट कि जब भी हमने डिस्कस किया इलाकाई मसाइल को, तो स्पेशली हमें बड़ा क्यूरियोसिटी पैदा हुई हमारे अंदर के ये इलाके के मसाइल होने नहीं चाहिए, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं हमारे अंदर ऐसा पैशन होना चाहिए कि हम इनका कोई ना कोई सोल्यूशन करें। तो अला कम्युनिटी न्यूज़ से भी आपकी मुलाकात करवाई, उनसे डिस्कस किया। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़। गोंदल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज, कंक्रीट की दुनिया में जाना पहचाना नाम। गोंदल कंक्रीट की क्वालिटी और पायदारी में बेमिसाल होने की वजह से पूरे पाकिस्तान में तेजी से फैलता हुआ मुनज़्ज़म नेटवर्क अपनी मिसाल आप है। गोंदल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज टेक्नोलॉजी में लाए कमाल की जिद्दत, इसीलिए गोंदल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज प्रेजेंट 21st सेंचुरी प्रोडक्ट्स। गोंदल यूपीवीसी की नालीदार छतें और दीवारें, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के एन मुताबिक प्री इंजीनियर्ड बिल्डिंग, स्टेट ऑफ द आर्ट प्लांट्स पर तैयार करता यूपीवीसी शीट आपको दे हर मौसम में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और सुकून, जंग, शोर, इलेक्ट्रिक करंट और आग से मुकम्मल महफूज, लीकेज से महफूज जोड़ और वाटर प्रूफ स्क्रूज के साथ, ओस के कतरों और हर किस्म के केमिकल से महफूज, सूरज की शुआओं और दीगर केमिकल से आपकी दीवारें और छतें रहें मुकम्मल महफूज। गोंदल यूपीवीसी की नालीदार छतें और दीवारें दें बगैर बिजली के मुकम्मल रोशनी और टर्बो वेंटिलेटर की बदौलत बगैर बिजली के पंखे जैसी हवा, दीदा जेब रंगों में इंतहाई मुनासिब कीमत पर दस्तयाब, 25 साल वारंटी और बाद 50 दफा रिसाइकलेबल। गोंदल ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज की यूपीवीसी नालीदार छतें और दीवारें।